بسم الله الرحمن الرحيم. محمد وآل محمد بلند کر صلوات. خلوص دے دے
اس فرش پر، اس مدرسے میں آئے، صدیاں بیت گئی، بہت کچھ بدل گیا، لیکن فرش آج بھی بستا ہے اور فرش اللہ ہی کہلاتا ہے. جلوس آج بھی برآمد ہوتا ہے تو اس میں بچے بڑے نوجوان بزرگ سبھی شریک ہوتے ہیں. اور یہ جماعت الاول کے بعد جماعت الثانی ہمیں مستقل یہ بات سمجھا رہا ہے کہ سیدہ سے وابستہ رہو، سیدہ سے وابستگی میں دین بھی ملتا ہے، دنیا بھی ملتی ہے. اکابر علماء یہ بات کہہ گئے ہیں کہ جب ہر طرف سے راستے بند ہو جائیں، جب کوئی راستہ سجائی نہ دے رہا ہو، اس وقت سیدہ سے توسل کر لیا جائے، بیوی سے توسل بند دروازے کو پھر کھول دیتا ہے. اور کسی خطیب نے خطیبانہ جملہ ہی صحیح لگے کہا تھا کہ بے شک علی مشکل کو شاہ ہے، ہر مشکل میں کام آنے والے ہیں، لیکن اگر علی کو بھی ناراض کر بیٹھو تو پھر کیا بچتا ہے؟ ہاں بچتا ہے، پھر بھی سیدہ کا در موجود ہے. سیدہ راضی ہو گئی تو علی بھی راضی ہو جاتے ہیں، نبی بھی راضی ہو جاتے ہیں، خدا راضی ہو جاتا. دور تھے جی محمد والے محمد. ان مجالس میں کوشش کی کہ کچھ ان آیات کی جانے کا متوجہ کیا جائے کہ جن کو ہم عمومی طور پر بی بی کے فضائل کے حوالے سے نہیں دیکھتے بلکہ دوسرے پہلو سے دیکھتے ہیں، ان آیات پر غور کیا جائے. یہ بھی اعجاز قدرت ہے، یہ بھی حکمت الہی ہے کہ سیدہ کے نام کو اس نے کہاں کہاں حجاب میں رکھا. اسی لیے تو حجاب قدرت کو فاطمہ کہا جاتا ہے. بھائی اگر رضا سے کپڑے سے سر کو ڈھانپے تو اسے صدر کہا جاتا ہے، وہی کپڑا اگر چہرے پر آ جائے تو نقاب کہلاتا ہے، اگر وہی کپڑا سینے تک آ جائے تو اسے جلباب کہتے ہیں، لیکن وہی کپڑا اگر پورے وجود کو ڈھانپ لے تو اسے حجاب کہا جاتا ہے. حجاب خصوصاً ماؤں بہنوں بیٹیوں تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں، سیدہ سے عقیدت ہے، وابستگی ہے، ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے بیٹی ہو تو اس کے نام میں کہیں نہ کہیں بی بی سے وابستگی کی جھلک نظر آئے. اور کیا خوبصورت نام رکھے جاتے ہیں، مانوی نام رکھے جاتے ہیں، روحانی نام رکھے جاتے ہیں، کہیں رضائے فاطمہ تو کہیں حجاب زہرا ہے. بھائی بہترین نام ہے، ناموں کا اجر بھی ہے کہ کس سے متاثر ہو کر رکھے، لیکن افسوس کب ہوتا ہے نام میں تو سیدہ کے احکامات موجود ہو لیکن کردار میں اس کی جھلک نظر نہ آئے. حجاب نام میں تو ہو، حیا فاطمہ تو ہو، لیکن نہ حجاب ہو نہ وہاں صدر پوشی کا اہتمام نظر آئے.
آپ اس پہلو پر غور کریں گے. رخصت ہو کر بی بی آئی والا کہنا کے گھر دوسرے دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مولا علی کے گھر تشریف لے گئے. دیکھیے ہمارے ہندوستان میں بھی یہ رسم ہے کہ شادی کے بعد دوسرے دن عموماً وہ ناشتہ وغیرہ لے کر جو ہے وہ دلہن کے گھر جاتے ہیں, پہنتے ہیں اور دیگر تاریخ میں خواتین زیادہ اس میں جاتے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ عربوں میں رسم تھی یا نہیں تھی, لیکن سیدہ کی نہ کوئی بہن ہے نہ بھائی ہے, اگر بہن ہوتی تو کوئی تو شادی کے کسی رسم میں نظر آ جاتا, کہیں تو نظر آتی نہیں ہے. سرکار خود گئے ہیں, بی بی کے عقد کی تمام تر تیاری دو خواتین نے کی ہے. ایک تو جناب ام سلمہ کہتے ہیں اور دوسرے کو عصمۃ بنت عویس کہتے ہیں, انہوں نے کی. لیکن اب جب گھر جانے کا مرحلہ آیا سرکار پھر تنہا گئے, مولا نے بٹھایا آیا. سرکار نے علی کو اپنے قریب بیٹھنے کو کہا اور پھر دیکھیے ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے نا, گئے اور پھر دوسرے دن عموماً دلہن کو بیٹھے لے آ گیا. میں کہ علی دلہن تو اب ماں نہ بھی کرے تو محبت نہیں صحیح ہے. کبھی خالہ کبھی پھوپھی کبھی چچی کبھی کوئی سہیلی دوست کبھی کوئی بہن سوالات کرتی ہے سسرال کیسا آیا نصب آیا شوہر کیسے ہے ساس ننھے کیسی ہے, بھائی تمہارے معیار کے مطابق ہے دل لگ جائے گا. وہ اس خام ذہن میں ابھی یہ مقابلے کی فضا نہیں ہے, لیکن ان سوالات کے ذریعے پیدا ہو رہی ہے. اگر میں بات پہنچانے میں کبھی جب تک سوالات پیدا نہیں کیے سوچ بھی دیکھ رہی تھی آپ اپنے سوالات کی اس کے ذہن میں اب یہ فضا بننا کیوں ہوئی کہ وہ موازنہ کرے کہاں بہتر ہے خام ذہن ہے کچا ذہن ہے ڈال دی ہم نے طریقہ ہونا کیا چاہیے یہ سرکار نے بتایا ہے. سرکار نے بیٹی سے سوال نہیں کیا داماد سے سوال کیا, داماد سے پوچھ رہے ہیں اور سوال کیا آیا ہے یا علی تم نے میری بیٹی کو کیسا بنایا, تم نے میری بیٹی کو کیسا بنایا. پر یہ سوال وہی بات کر سکتا ہے جو بیٹی کی بہترین تربیت کیا گیا تھا. بیٹی کی تربیت کی ہے تو سوال ہوگا آپ کا یا علی تم نے میری بیٹی کو کیسا پایا. اب مولا علی کا جواب دے بھائی یا رسول اللہ کیا کہہ دیں بھائی صبح اٹھتے پورے گھر کے کام سنبھال لیے صفائی کی اور ناشتہ تو ایسا بنایا کہ بس دل خوش ہو گیا, وہ میرے پیر دبایا اما کا سر دبایا. اب کیا کیا جائے ہمارے اس معاشرے میں ایک زوجہ اور ایک بہو سے یہی کچھ طرح کیا جاتا ہے, ہماری یہی طرح بات ہوتی ہے کہ وہ آئے تو کبھی یہ سمجھا جا رہا ہے یہ چیزیں. لیکن دیکھیے سوال کیا ہے مدینہ تو علم ہے جواب دینا ہے بابو علم کو. سوال کیا ہے یا علی تم نے میری بیٹی کو کیسا بنایا. علی نے فوراً کہا اطاعت الہی میں معاملہ بدل کر پایا ہے, یعنی علی نے واضح کر دیا کہ زوجہ کی سب سے اہم خصوصیت یہ ہے کہ کنبے کے افراد گھر کے افراد اللہ کے زیادہ قریب ہو جائے, اس میں سب گزار جاتا ہے بھائی جتنی خصوصیات ہیں سب آ گئی. لہذا کیسی کی ہے پتا چل جائے گا اگر گھر والے اللہ کے قریب ہو رہے ہیں تو بہترین تربیت ہے, اگر اللہ سے دور ہو رہے ہیں تو گھر تربیت میں کمی رہے گی. دور بھیجو ہمارا
سب سیرا پر یہ بھی ہے اور آج بھی جاری ہے کہ بظاہر مضامین لکھے گئے گئے بظاہر کتابیں تصنیف و تعریف ہوئی آپ کے فضائل کے لیے مگر انگوں نے خانہ بھرپور ٹھوس کر سوچ دیا گیا بہت ساری ایسی کتابیں ہیں جو آپ کی سیرت یا آپ کے خصائص کے حوالے سے لکھی گئی ہے لیکن لکھنے والے کا اصل مقصد کیا ہے وہ ہے تقدیس توحید سیدہ کی نہ ہو تو مالا کائنات کی ہو جائے اور اس طرح کی جھوٹی روایات کرنے والوں نے یہ نہیں سوچا کہ تقدیس یا توحید فقط دلائے کائنات اور خاتون جنت کی نہیں حضور سرور کائنات رسالت مآب کی بھی ہو جائے اس طرح کی باتیں کری گئی تو بھی جانے والی شرح کر کیونکہ سنجیدہ مجمع ہے بافعل میں دو روایت کی جانے ایک روایت تو ہو کہ جس میں اب مجھے یاد نہیں میں نے کسی مجلس میں اس کا ذکر کیا یا نہیں لیکن آج کارا نگر کر چکا تو دوبارہ سن لی ہوئی اور نہیں کیا تو ہو جائے گی روایت یہ کہ مولا علی اچھا اس سے پہلے وہ پھر حدیث سرکار نے فرمایا اور یہ حدیث طرفین میں مشہور برادران اہل سنت کے ہم یہ حدیث پاکستان ملتی ہے کہ حضور نے فرمایا کہ فاطمہ کے رضا میری رضا ہے جس سے فاطمہ راضی اس سے میں راضی اور جس سے میں راضی اس سے خدا راضی اور جس سے فاطمہ کو غضب نہ کیا یا ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا اور جس نے مجھے ناراض کیا اس نے خدا کو ناراض کیا تو یہ پورے تلخیص کے ساتھ آپ کے حقیقوں نے پیش کیا گیا اب حاشیے میں کیا لکھا ہوا اور بعد میں حاشیہ نہیں لکھا صفات کے صفات سیا کی ہے اور صفات سیا نہیں کی ہے اپنا نام اعمال سیا کیا کیا لکھا حاشیہ یا اس کی تشریح میں کہ فاطمہ جو ہے کہ مولا علی ابو جہل کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتے تھے لہذا جب یہ خبر جہاں کے سیدوں کو ملی کہ مولا ابو جہل کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتے تو آپ اس پر ان سے ناراض ہو گئے اور آپ کی ناراضگی کی خبر جب رسول اللہ کو ملی تو رسول اللہ نے کہا جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا اور جس نے مجھے اس خدا کو ناراض کیا دیکھیے کام لے رہا ہے اور اب ایک دوسری روایت اسی ذہن میں وہ یہ کہ مولا علی کیونکہ مالی طور پر بہت تنگدس تھے اور آپ کے مالی حالات اچھے نہیں تھے لہذا گھر میں اکثر فاتے ہوتے اور فاتے ہوتے تو ذرا بھی سیدہ شکوے کرتی تھی شکایتیں کرتی تھی اور اسی لیے وہ بات ہمارا رسول اللہ کے پاس بھی آپ کی شکایت ہے کہ علی کے مالی حالات اچھے نہیں ہیں کیا کیا جائے یہ سب کن کتابوں میں نقل ہو رہا ہے جو جناب سیدہ کے فضائل کے سلسلے میں لکھی جا رہی ہے آپ کے خصائص میں لکھی جا رہی ہے ان میں نقل ہو رہا ہے اب دونوں روایتیں جن کتابوں میں ہیں انہی کتابوں میں دو روایتیں اور ہیں وہ بھی پیش کر رہے ہیں جن میں یہ روایتیں ہیں وہی دو روایتیں اور وہ کون سی تھی بھائی ایک روایت یہ ہے کہ جب تین شعبان کو ولادت امام حسین کے دن رسول اللہ نے واقعات کربلا بیان کیے صحابہ کرام کے درمیان امام حسین کی شہادت بیان کی اور صرف شہادتیں سے لے کر اہل سنت کی بڑی بڑی کتابوں میں شاید النبوہ وغیرہ میں یہ واقعات ہیں کہ امام حسین کی ولادت کے دن ہی رسول اللہ نے آپ کی شہادت پڑھ دی تھی بیان کر دیا تھی تو جب ان واقعات میں جناب عباس کا ذکر آیا تو سیدہ بار بار مولا علی سے کہتی تھی یا علی میری زندگی میں دوسرا آپ کیجیے تاکہ اپنی آنکھوں سے عباس کو دیکھ رہے ہو تو اب عزیزوں سیدہ تو خود چاہ رہی ہے کہ علی دوسرا آپ کرے دوسرا آپ کرے پھر دوسری بار کیا ہے جب اسلام ہر مسلمان مرد کو چار نکاح کی اجازت دیتا ہے تو کیا علی کے لیے کوئی خاص آبادی آئی ہے یا خاص آبادی
میں کرتی تھی، شکایتیں کرتی تھی، اور یہی روایت کتابوں میں موجود کہ جنگ خیبر کے بعد مولا گھر تشریف لائے، سیدہ نے کہا قبول حسن، خالی ہاتھ آئے، سنا ہے بہت مالک علی بتایا تھا، کیا آپ کو کچھ نہیں ملا؟ آپ کو کچھ نہیں ملا؟ مولا نے کہا مالک علی کو ملا تھا، لیکن جب میں مسجد سے نکلا میرے سامنے شہداء احد کے یتیم بچے آ گئے، میں نے اپنا حصہ ان پر تصدق کر لیا، جیسے یہ سنا سیدہ نے سر سجدے میں دیا، پروردگار تیرا شکر ہے ایسا شوہر عطا کیا. اب یہ روایت کیوں نہیں کتابوں میں موجود جو واضح کرتی ہے کہ دیکھیے کس طریقے سے ظالموں نے کوشش کی جناب سیدہ اور مولا کائنات کی تلخیص کر دی، کس طرح سے سازش اور مکاریاں کی گئی فضائل کے نام پر. اور پھر عزیزوں یہ روایت بھی موجود ہے کہ جنگ خندق کے وقت، جنگ احزاب، جب مسلمان اتنی مشکل میں تھے کہ کھانے کو گھس رہی تھے تو پیٹ پر پتھر باندھ رہے تھے، ایسے میں علی کو کچھ کھجورے ملی. دوسرے روایت میں ہے کہ آپ کو کچھ گندم گیہوں ملا، مولا گھر آئے جناب سیدہ سے کہا کہ بھائی آج کے دن اب حسنین کو فاقہ نہ کرنا پڑے، بلکہ یہ تناول کرا دو. یہ سیدہ نے کہا ابو الحسن بابا بھی تو بھوکے تھے، اگر بابا کو بھی مہمان بلا لے بنے مولا گائے آئے اور وہ خندق میں آپ جانتے ہیں خندق کے باہر تمام مسلمان رہتے ہیں، سرکار کے پاس جا کے مولا نے کہا یا رسول اللہ آپ کی بیٹی نے آج رات کے کھانے پر آپ کو یاد کیا ہے، اگر آپ تشریف لائے اور رونا پرشے ہمارے گھر کو. رسول اللہ نے جو صحابہ قریب تھے انہیں مخاطب کر کے کہا، ان سب کو مخاطب کر کے کہا بھائی میرے ساتھ چلو، آج علی کے گھر تمہاری ضیافت ہوگی، آج علی کے گھر تمہاری دعوت ہے، اب غور کیجئے کھانا ہے جنگ افراد کا، صحابہ کی بڑی تعداد ہے، لیکن علی اسے کہتے ہیں جس کی پیشانی میں بل نہیں آیا. سب کو لے کر پہنچے، سیدہ کو خبر ملی بہت سے مہمان آ گئے ہیں، لیکن چہرے پہ نہ آپ کے بل آیا نہ آنکھوں میں شکوہ آیا، بھائی جو اپنا حصہ تھا جو حسین کا حصہ تھا وہ بھی علی کے حوالے کر کے رہا. یا علی آپ کی عزت میری عزت ہے، جتنے مہمان آئے ہیں سب کی ضیافت کر دیجیے. اور ایک روایت اور جسے کتابوں میں لکھا گیا ہے لیکن ظلم یہ کیا کہ نام چھپا لیا گیا، بلکہ ایک صحابی اور ان کی زوجہ، اور وہ روایت بھی بہت مشہور کہ جب کوئی مہمان آیا ہے علی کے گھر پر، مہمان آیا ہے اور یہ تو وہ در ہے کہ کسی کو مایوس نہیں کرتے، مہمان آیا علی گھر میں لے گئے، سیدہ سے کہا کچھ کھانے کے لیے ہے تو ان کے لیے بناؤ، کہا ابو الحسن آپ جانتے ہیں تین وقت کے فاقے سے تھے لیکن کچھ گیہوں ملا ہے، لیکن اتنا ہے کہ ایک آدمی کے لیے کافی ہے، یہ دونوں بچوں کے لیے کافی ہے، ایک بڑے کے لیے یہ تو بچوں کے لیے. کہا مہمان ہے؟ کہا ٹھیک ہے، ایسا ہے کہ جب کھانے کا وقت آئے تو آپ چراغ کو بھول کر دیجیے گا، آپ چراغ کو بھول کر دیجئے گا اور مہمان کے ساتھ بیٹھ جائیے گا. یہ ہے عزیزوں سیدہ، یہ ہے علی کہ مہمان کا بھرم بھی رکھتے ہیں اور اسے یہ محسوس نہ ہو میری خاطر یہ بھوکے رہ گئے، خود بھوکے رہتے ہیں لیکن دنیا پر ظاہر نہیں کرتے کہ ہم بھوک کا شکار ہیں یا بھوکے ہیں. اور کھانا مہمان کو کھلوایا، مولا علی ساتھ بیٹھے اور اسے محسوس ہوا کہ مولا بھی کھا رہے ہیں. واقعات موجود، بعض جگہ نام ہی نہیں تحریر کیا گیا. تو عزیزوں یہ واقعات سنانے کا مقصد کیا ہے؟ یہ واقعات سنانے کا اصل مقصد یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ ہمیں اپنے کردار میں یہ قدریں جمع کرنی چاہیے کہ اگر کوئی آ رہا ہے مہمان یا کوئی گھستا ہے
کوشش ہونی چاہیے اور دوسرے کو محسوس نہ ہو کہ کس حال سے گزر گئے، کیا حالات آئے، مدد کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، جذبہ رکھنا چاہیے. بہرحال وہ ان کا مسئلہ جس کے برابری تو کوئی نہیں کر سکتا، کر ہی نہیں سکتا. کبھی آپ کے در پر مسکین انسان آ جاتے ہیں تو کبھی ملائکہ مسکین یتیم اور اسیر بن کر آ جاتے ہیں. درود ہے جو محمد علیہ محمد. اب عزیزو، کھانا کھلانے اور انفاق کرنے کا ثواب، انفاق دوسروں کو کھانا کھلانا اس کا بڑا اجر ہے. اور کھانا کھلانے میں یہ بھی نہیں ہے کہ غریب ہے تو کھلاؤ، نہیں، مہمان کو کھانا کھلائیے، غریب ہونا شرط نہیں ہے اس میں کہ غریب ہے تو کھلا دیا اب اس سے تو حالات بہت اچھے ہیں، نہیں. جہاں تک ممکن ہے اس سے قربتیں بڑھتی ہیں، آپس میں تعلقات وسیع ہوتے ہیں، لہذا دسترخوان کھلا رہنا چاہیے. جناب عبد المطلب ہو یا جناب ابو طالب، سب کے دسترخوان وسیع تھے. اور جناب ہاشم تو وہ کہ جن کا نام بھی ہاشم اس کے لیے پڑ گیا کہ آپ نے بھوکوں کو کھانا کھلایا تھا. تو یہ پورا کنبا نسل بعد نسل یہ کھانا کھلانے والوں میں سے ہے. تو پھر اب یہی تو وجہ ہے عزیزوں کہ جب مجلس حضا برپا ہوتی ہے اور کہیں تبرک ویسے نصیب ہوتا ہے اور کہیں وہ نظر کہہ لیجیے، نیاز کہہ لیجیے یا لنگر نام دے لیجیے، جب اس کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو ہم یہ نہیں دیکھتے کون ہمارا قریبی رشتہ دار ہے، کس سے دوستی زیادہ ہے. نہیں، جو آ گیا وہ مولا کا مہمان ہے، اور جو تبرک میں نے رکھا تھا ذمہ داری اتنی تھی کہ بندوبست میں کروں، اب وہ حسین کا حصہ ہو گیا ہے، اہل بیت کا حصہ ہو گیا ہے، لہذا سب میں تقسیم ہونا ضروری ہے. سب میں تقسیم ہونا جو تبرک ہو. اور کبھی کوئی یہ سوچ کے مجلس کے انعقاد سے رک نہ جائے کہ بھائی فلاں نے تو کھانا کھلایا تھا، میں مقام نہیں کر سکتا. آپ کھانا نہیں کھلا سکتے، تبرک بانٹ دیجیے. تبرک نہیں تو پانی تو پلا سکتا ہے نا. تو بھائی مجلس کا اصل تبرک ہی پانی ہے. مجلس کا سلسلہ ہو، فرش ادا پیچھے قائد ملت جعفریہ حضرت علامہ سید ساجد علی نقوی نے بار بار یہی پیغام قوم کو دیا ہے. لاشیں اٹھانی پڑی، اٹھائی، صبر کا دامن نہیں چھوڑا، مگر ایک بات کہی، دیکھو سلسلہ ادا نہ رکے. اور اس سلسلہ ادا کے لیے، جلوس کے لیے ہم کسی اجازت کے محتاج نہیں ہیں، بلکہ یہ اس ملک کے ایک شہری کی حیثیت سے ہمارا آئیڈیا ہے. ہم اسے کریں گے اور رفتہ رفتہ بے شک شہادتیں تو بڑھی، مگر سلسلہ عذاب کتنا بڑھ گیا، کتنا اضافہ ہوا ہے. اصل کامیابی کیا ہے؟ اصل کامیابی یہ ہے کہ ذکر میں کمی نہ آئے، ذکر بڑھتا چلا جائے. کھانا کھلانا، انفاق، اور پھر ایک اور سورہ، انہی دونوں سوروں کے ذریعے دو سوروں پر بات ہوئی، سورہ شمس اور سورہ وضحا پر، اور آج سورہ اللائل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلا. قسم ہے اندھیری رات کی اور قسم ہے دن کے جب وہ روشن ہو. اب یہاں پروردگار عالم نے پھر ایک پہلو کو پیش کیا ہے، اور وہ کیا ہے کہ دیکھو تمہاری کوششیں مختلف ہیں، تم کوششیں مختلف انداز سے کرتے ہو، ہے سب انسان لیکن کوششیں مختلف ہیں. ہاں ایک قسم اور کھائی ہے، اور وہ قسم کس کی ہے؟ وہ قسم ہے بابا خلق الذکر والانثى، قسم ہے مرد کی بھی اور عورت کی بھی قسم. تمہاری کوششیں مختلف ہیں، لشتا یہ مختلف ہے تمہاری کوششیں، لیکن پروردگار عالم ایک بات سمجھاتا ہے. لیکن دیکھو جو شخص بھی فامامن آتا فتحا، تقوی اختیار کرے اور انفاق کرے، جتنی حیثیت ہے اتنا انفاق کرے. وصدقہ بالحسنہ، اور حسنہ نیکی،
اس طرح کے بھائی نہیں دیکھیے نیکیوں کی تصدیق کرے فصل ہو یا سر ہو دوسرا ہم اس کے راہوں کو آسان بنا دیں گے. اگر یہ آیت کی فکر ذہن میں آ جائے جو شخص بھی تقوی اختیار کرے انفاق کرے اور نیکی کی حسنا کی تصدیق کرے ہم اس کی راہیں آسان بنا دیں گے. دنیا کی راہیں بھی آخرت کی راہیں بھی آسان بنا دیں گے. لیکن دوسری جانب ایک دوسرے طبقے کا بھی ذکر کیا وامامن بخیلا وستخنا. لیکن جو بخل کرتا ہے کنجوسی کرتا ہے اور خود کو مستغنی سمجھتا ہے مستغنی سمجھتا ہے بے نیاز سمجھتا ہے اور فقط سبب الحسنا نیکی کو جھٹلاتا ہے حسنا کو جھٹلاتا ہے فصل و یسر ہو للحسنا ہم اس کی راہوں کو دشوار بنا دیں گے اس کی راہوں کو دشوار بنا دیں گے. تو اب یہاں تین کام کرتے ہیں ایک تقوی اختیار کرنا دوسرا انفاق کرنا تیسرا نیکی کی تصدیق حسنا نیکی کی تصدیق. تو جو اس کی تصدیق کرے اب اچھا اس کا ذکر دیکھیے اور مقامات پر بھی ہے آپ خود دعائیں مولوں پہ پڑھتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. کیا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا پروردگار دنیا میں بھی نیکی عطا فرما آخرت میں بھی نیکی عطا فرما اور قیامت کے عذاب سے بچا لینا آواز میرے ساتھ دینا. تو کیا سورہ لیل میں کہا حسنہ کی تصدیق کرے اور یہاں سورہ بقر اور وہ مشہور آیت جو دعاؤں میں عبداللہ قرون میں پڑھی جاتی ہے وہاں کیا کہا مجھے حسنہ عطا فرما وہاں حسنہ کی تصدیق یہاں دعا ہے حسنہ عطا فرما. بھئی یہ حسنہ ہے کیا یہ حسنہ کیا ہے؟ اب سورہ شورا 23 آئے اور اس کا دوسرا تین دوسرے اس آیت میں بیچ کا جز پڑھا جاتا ہے پہلا اور تیسرا چھوڑ دیا جاتا ہے. میں پہلے تیسرا جز پڑھوں گا. ارشاد ہوتا ہے فَمَنْ يَقْرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا جو شخص اس نیکی کو انجام دے گا ہم اس کے نیکیوں میں اضافہ کر دیں گے. اس نیکی کو اب بہت سی بات آئے گی اس میں لیکن کیا کہا جو اسے انجام دے گا ہم اس کی نیکیوں میں اضافہ کر دیں گے. بھائی کتنا اضافہ ذکر نہیں ہے حالانکہ قرآن مجید میں مختلف مقامات پر ہر نیکی کے بعد کتنا اضافہ کرے گا بتایا. کہیں کہا ایک نیکی کے بدلے دو کہیں کہا ایک نیکی کے بدلے 10 ملے گی جو زیادہ مشہور ہے کہیں کہا ایک نیکی کے بدلے 70 کہیں کہا 70,000 اور کبھی کہا کوئی بندہ عمل اتنے خلوص سے کرتا ہے 70,000 نہیں فرشتے گن نہیں سکتے ملائکہ تم درمیان سے ہٹ جاؤ اب میں جانوں میرا بندہ جانے اتنا عطا کرے گا. اب یہاں تھوڑے چھوڑے میں ذکر نہیں کتنا بس جتنا خلوص کہا ہم اضافہ کر دیں گے اتنا اضافہ جتنا خلوص. لیکن دیکھیے ایک پہلو اور یہاں حسن آیا ہے یقترف کے ساتھ وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا یقترف کے ساتھ آیا ہے تو کون سی نیکی ہے یہ حسنا نیکی کون سی نیکی ہے؟ علماء لغت نے لکھا جہاں یقترف کے ساتھ حسن آئے وہ ایسے ہے جیسے کانٹوں میں سے پھول چن لیا جائے. بھائی جس پھول کی حفاظت کانٹے کرتے ہیں وہ زیادہ جاذب نظر بھی ہوتا ہے بہترین خوشبو بھی رکھتا ہے اور اس کی قدر و قیمت بھی زیادہ ہوتی ہے. ایسے ہی ہے نا پھول کے کانٹے موجود ہیں لیکن جب کانٹوں میں سے پھول نکالا جاتا ہے چنا جاتا ہے تو ہاتھ پر زخم بھی آتا ہے لہو بھی گرتا ہے پتا چلا یہ پھولے کی ہے جس میں زخم بھی لگتے ہیں خون بھی دینا پڑتا ہے. لہو دینا پڑے گا سب کھانے پڑیں گے
میں سورہ تیسری آئے میں نے تیسرا جز پڑھا. اب پہلے دوسری جانب آئیے, یہ بھی نہیں پڑھا جاتا. آغاز کا حد سے آیت کا ذالک الذی یبشر اللہ عباده الذین آمنوا فعملوا الصالحات. میرے حبیب خوشخبری دے دیجیے ان لوگوں کو جو ایمان بھی لائے ہیں اور عمل صالح بھی کر رہے ہیں. اللہ جب تک اجر رسالت نہیں اس وقت تک کوئی عبادت قبول نہیں. کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا سوائے یہ کہ میرے قرابت داروں سے محبت رکھو. قرابت داروں سے محبت رکھو. اب عزیزو محبت کیا ہے؟ میرے پاس وقت نہیں کہ لفظ محبت کی تشریح میں جاؤں, لیکن یہ محبت سے بہت مدد ہے. محبت رکھو. میرے قرابت داروں سے تو پتا چلا قرابت داروں سے محبت وہ نیکی ہے. پروردگار فرماتا ہے جو یہ نیکی انجام دے گا اس کی نیکیوں میں اضافہ کر دیں گے, اس کی نیکیوں میں اضافہ کر دیں گے. اور پھر یہ وہ نیکی ہے جو آسانی سے نہیں ملتی, زخم بٹھانے پڑیں گے, لہو بھی دینا پڑے گا. یہ نیکی آسانی سے نہیں. پروردگار نے اندھیرے میں کہیں نہیں رکھا, واضح کر دیا. خود آئمہ طاہرین نے بتا دیا بھلے سراب کیا ہے, وہ بال سے زیادہ ہماری تلوار کی دھار سے زیادہ تیز کیا ہے, ہماری ولایت کی تو ہے. آسان نہیں ہے, آسان بڑا ہے. کوئی یہ سمجھے کہ سب آنے کے بعد ایسی ہے نہیں, امتحان ہے, قربانیاں ہیں. اب آئیے کیا کہا, مودتا فی القربا. قربا سے کہ بھائی خرابت دار رشتے دار. وہ کہ ایک حدیث ہے اس کے ذیل میں اور ایک ہی حدیث. ٹھیک ہے, آیات کی شان نزول میں بہت سی حدیث تراش لی گئی, یہاں کوئی حدیث نہیں آ سکتی. ہر ترجمے میں انہوں نے کوشش کی کہ قلم کی جوانیاں دکھائی اور ذہن کو بھٹکا دیا. کسی نے کہا اپنے اپنے رشتے دار, کسی نے کہا رسول کے رشتے دار. تو بھائی صحابہ نے پوچھ لیا یا رسول اللہ قرابت دار سے مراد کون سے رشتے دار ہیں؟ اچھا وہ صحابہ کے جانتے نہیں تھے رسول اللہ کے کتنے چچا ہیں, کتنے چچا دار بھائی ہیں, پھوپھیاں کتنی ہیں, پھوپھی دار بھائی بہن کتنے ہیں. اور مدینے میں تو آپ کا ندیا بھی تھا پورا, ماں کو خالہ ہے, تو جانتے نہیں تھے, جانتے تھے نا. پھر بھی یہ سوال کرنا بتا رہا ہے کہ صحابہ کرام بھی جان رہے تھے کہ یہاں قرابت دار سے مراد عام رشتے دار نہیں ہے. تو ایک ہی حدیث ہے کہ اس سے مراد میری بیٹی سیدہ اور ان کے شوہر علی. اور میرے یہ دونوں نوازے حسنین ہیں. لیکن عزیزو یہ تو حدیث ہے, اب آئیے لفظوں کی جانب. قربا, یہ قربا کیا ہے؟ دیکھیے اردو زبان والے محسوس کریں گے, اچھا انگریزی ظاہر ہے سمجھ پڑی ہوگی اسکولوں میں. وہ میں تو اردو میڈیم کا پڑھا ہوا ہوں, وہاں میں تو وہ چھٹی کلاس شروع ہوتی تھی اور نویں میں جا کر جو ہے وہ بتایا گیا کہ بھئی یہ جس طرح فرق کی فارمیں ہوتی ہیں اسی طرح وہ ڈگریاں بھی ہوتی ہیں اور وہ سپر لیٹو ڈگری بھی ہوتی ہے. مثلا بگ بڑا, بگر بہت بڑا, بگس سب سے بڑا. بھائی اپنے اپنے کلاسوں کو اور تعلیم دور کو تازہ کر لیں, اور بچے تو جانتے ہیں آج کے نوجوان تو انگریزی کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں. اولڈ پرانا, اولڈر بہت پرانا, اولڈر سب سے پرانا, یعنی جس سے پرانے کا تصور نہ ہو. بگر سب سے بڑا, جس سے بڑے کا تصور نہ ہو. اب آئیے عربی میں اور اردو زبان والے بھی محسوس کریں اسے. قربا یہ کیا ہے؟ یہ بھی وہی قسم جو انتہا کو ظاہر کرتی ہے, صغیر اصغر صغرا. صغیر چھوٹا, اصغر بہت چھوٹا, صغرا جس سے چھوٹے کا تصور نہ ہو. اچھا یہ لکھا کس طرح سے جاتا ہے؟ جیسے قربا, قاف
اب وہ چھوٹا کاف بڑا کاف نہ کہا گیا، وہ پنجاب سے جو اردو آئی اس نے یہ مصیبت ڈال دی، چھوٹا کاف بڑا کاف. اردو میں چھوٹا کاف بڑا کاف نہیں ہوتا، یا کاف ہوگا یا کاف، ورنہ بڑے مسائل ہو جاتے ہیں. وہ جب سے ہم نے رومن میں لکھنی شروع کی ہوگی اور زیادہ کاف کو بھولتے جا رہے ہیں سب. حالانکہ کاف تو واحد جو سب قرآن مجید ہے، اور ایک سورہ بھی ہے جس کا نام ہے کاف. آپ سے یہ آواز سورے اور قائم آل محمد تو کون نہیں جانتا، وہ آف کو ذہن میں رکھنا. تو قربا میں پہلا حرف کیا ہے؟ آف. اس کے بعد کیا ہے؟ رے، جسے عربی میں را پڑھا جاتا. آف رے، پھر بے جسے عربی میں با کہتے ہیں، پھر چھوٹی یہ عربی میں یا کہتے ہیں. یہ تو قربی ہو گیا. نہیں، وہ با کے اوپر بے کے اوپر ایک کھڑا زبر چھوٹا الف لگا ہوا، یہ لکھنے کا طریقہ ہے. وہ آف رے بے الف نہیں، بلکہ آف رے بے چھوٹی ہے اور بے کے اوپر وہ کھڑا زبر. سبرا بھی لکھیں گے تو یہی طریقہ ہے، کبرا بھی لکھیں گے یہی طریقہ ہے، تو اس پر وہ کھڑا زبر ہوتا ہے، یا اسے چھوٹا الف بھی کچھ لوگ کہتے ہیں. دونوں درست رکھ لیجیے، مطلب جو بھی آپ کہتے ہیں قربا، یعنی اتنا قریبی جس سے قریبی کا تصور نہ ہو، جس سے زیادہ قریب ہونے کا تصور نہ ہو. اور علماء لغت نے لکھا یہ صیغہ مؤنث ہے اور واحد کے لیے آتا ہے، مؤنث ہے واحد کے لیے آتا ہے. تو بھائی کوئی ایک خاتون ہو جو اتنے قریب ہو کہ اس سے زیادہ قربت کا تصور نہ ہو. جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا بلند تر صلوات. کوئی ایک بیوی جو اتنے قریب ہو، یہ واحد کا صیغہ، ایک اتنے قریب کہ ان سے زیادہ قربت کا تصور نہ ہو. تو ازواج تو بہت سی ہیں، ازواج بہت سی ہیں، ماں موجود نہیں تھی تو بھائی ایک بیٹی ہی ہے سیدہ، اور قربا کا لفظ بتا رہا ہے. بیٹیاں اور ہوتی ان کا بھی ذکر آ جاتا، پروردگار نے قربا رکھ کر بتا دیا بیٹی بھی ایک ہے، اور جب تک ان سے محبت رہی ہے اجر رسالت ادا نہیں ہو سکتا، اجر رسالت ادا نہیں ہو سکتا. تو جو سیدہ کی محبت اختیار کرے گا جو اس نیکی کو انجام دے گا ہم اس کی نیکیوں میں اضافہ کر دیں گے. اور سورہ نحل میں کہا صدقہ بالحسنا، جو نیکی کی تصدیق کرتا ہے اسی کی راہیں آسان ہوگی. تو بس یہی تو فائدہ ہے سجدہ سے مبتت کا، وابستگی کا. دنیا کی مندریں بھی آسان ہوتی ہیں، آخرت کی مندریں بھی آسان ہوتی ہیں. گفتگو کو اختتام لا رہا ہوں. مجھے احساس ہے کہ میں نے چاروں دن بہت خشک اور مختلف مشکل پایا میں گفتگو کی، لیکن اب دیکھیے مقام سیدہ کیا ہے، خصائص کی جانب دیکھے بی بی کا مقام کیا ہے. بھائی سیدہ وہ کہ جن کے دروازے پر کھڑے ہو کر رسول اللہ سلام کرے، سیدہ وہ کہ جن کے گھر کی چکی کبھی جبریل چلائے کبھی حسین کے جھولے کو جھولا جھلائے. جناب جبریل، اچھا جبریل کون ہے؟ فرشتہ، فرشتوں کے سردار. فرشتوں کی خاصیت کیا ہے؟ ہر لمحے عبادت، ہر سانس عبادت، زندگی کا ایک لمحہ بھی عبادت سے خالی نہیں. کوئی فرشتہ اگر حالت رکوع ہے قیامت تک رکوع، کوئی سجدے میں تو وہ دوسرا سجدہ ہی جاری ہے، کوئی قیام کی حالت میں وہ قیام کرتا رہے گا. جس فرشتے کو جہاں معمول کر دیا وہ کرتا رہے گا. جبریل کا کام انبیاء تک وحی لے کر آنا ہے. اب عزیزوں، ہر فرشتے کی عبادت جب اتنی بلند ہے تو جو فرشتوں کا سردار ہو اس کی عبادت کتنی بلند ہوگی، اس کی عبادت کتنی بلند ہوگی. تو جبریل کی عبادت بہت بلند. اب اس عبادت سے ہٹا کر اگر جبریل کو سیدہ کا خدمت گزار بنا دیا جائے تو ماننا
جبریل کو پروردگار کا بھیجتا اور یہ وہ گھر کیا ہو گیا؟ اکابر علماء نے کہا کہ سلمان فارسی داڑھی سے جہاں چھوڑ دیا گیا. کیا بتانے کے لیے کہ اس گھر کی عظمت سمجھو جہاں سلمان کی داڑھی بھی جس کے خاک پر آ جائے. اس گھر کی عظمت کیا ہے اور کسی عالم اہل سنت نے کیا حکم کہا کہ رسول اللہ کا مقام یہ ہے تمام انبیاء میں 124,000 انبیاء میں کہ جب سرکار آئے ہر نبی پر احترام واجب. 123,000 مسلمان میں انبیاء کھڑے ہو جائیں گے سرکار کو دیکھ کر. لیکن یہ ہے سیدہ, جب سیدہ آتی ہے سرکار احترام کھڑے ہو جاتے ہیں. گفتگو ختم ہو گئی. سرکار احترام کھڑے ہو جاتے ہیں. اچھا کیوں کھڑے ہو جاتے ہیں؟ کیا بیٹی کی تعلیم؟ اگر بیٹی کی تعلیم ہے تو سنت جاری ہونی چاہیے تھی, آج ہر مسلمان کو کرنی چاہیے. بہت سے سنت کے دیوانے پر کوئی تو کرتا کہیں نہیں. چلیے بھائی یہ تو گناہگاروں کی صدی ہے. صحابہ کرام کی سیرت دیکھ لیں, کسی صحابی نے کیا یہ کام؟ آئمہ فقہ میں سے کسی نے کیا نہیں. چلے اب آپ کہیں گے بھائی ہمارے لیے ان کا عمل حجت نہیں ہے, آپ اہل بیت کی بات کیجیے. آئمہ تحریر میں سے کسی نے کیا؟ حالانکہ کیسی کیسی بلند مرتبہ بیٹیاں تھیں. حضرت عقیبہ خاتون جو رازدار امامت, لیکن کہیں نہیں ملے گا آپ کو کہ امام علی نبی ان کے احترام میں, امام محمد نبی ان کے احترام میں پڑے ہوئے, یا جناب معصومہ اکرم بی بی فاطمہ. لیکن کیا امام موسیٰ کہتے ہیں ان کے احترام میں کھڑے ہو کر کہیں نہیں ملے گا. بھائی جناب زینب جیسی بیٹی, لیکن کیا مولا علی کبھی کھڑے ہوئے؟ نہیں. تو بچت پتا چلا یہ احترام بیٹی کا احترام نہیں بلکہ شاعر اللہ کا احترام ہے. پروردگار نے اپنے حبیب کو شاعر اللہ کے احترام کا حکم دیا, فَمَن يُعَظِّمْ شَاعِرَ اللَّهِ فَإِنَّهُ مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. سورہ ہے کہ جب تک شاعر اللہ کا احترام نہ ہو تقوا مکمل نہیں ہوگا. تو رسول اللہ شاعر اللہ کا احترام کر رہے ہیں, سیدہ شاعر اللہ احترام میں کھڑے بھی ہوتے ہیں, دروازے پر سلام بھی کرتے ہیں. اور یہ کہا جاتا ہے نا جب علی اتنے بہادر تھے تو آپ نے سیدہ کو بچانے کے لیے تلوار کیوں نہیں کھینچی؟ اللہ پر رشید اور ابھی آن اللہ مقاموں نے کہا جب گھر پر حملہ ہوا ظالموں کا اصل مقصد سیدہ پر تشدد نہیں تھا, اصل مقصد علی کے گلے میں رسی باندھنا بھی نہیں تھا, اصل مقصد یہ تھا کسی طرح علی تلوار اٹھائے اور مقابلے کی فضا بنے. اور اسی آڑ میں دونوں شہزادوں کا سدین کو قتل کر دیا تاکہ نسل کوثر ہو جائے. اصل منصوبہ بندی یہ تھی. لیکن عزیزوں والی جانتے ہیں کہ دشمن کا منصوبہ کیا تھا, لہذا تلوار نہیں نکالی. جناب سیدہ بھی جانتی ہے کہ کیا ہے مسئلہ, اپنے اوپر تشدد برداشت کیا مگر تلوار نہ علی کو نکالنے دی نہ مولانا کو نکالی ہے تلوار. ہاں کیوں؟ تاکہ کوئی جھوٹے سے جھوٹا مولانا یہ نہ لکھے کہ مقابلہ ہو گیا. نہیں, حضرت کی حفاظت مقدم ہے. اور علی نے تلوار نکالی, ایسا نہیں کہ نہیں نکالی, مگر کب نکالی؟ ہاں میں جنازے کی روایت پر انشاءاللہ کل پڑھا بھرا. کب نکالی؟ علی سیدہ کو دفنا کر گھر آ گئے, مگر مظلومیت سے مظلومیت ہے, ایک نہیں 40 قبریں بنائی. رات میں دفن کیا آیا, صبح ہی صبح ایک خادم نے آ کر کہا, غلام نے آ کر کہا مولا وہاں سے ایک ہجوم بقیے کی طرف جا رہا ہے اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ہمیں پتا ہی نہیں چلا سیدہ انتقال کر گئے, ہم ان کی نماز جنازہ سے محروم رہ گئے, لہذا نماز جنازہ پڑھیں گے قبر سے میت کو نکالیں گے. اور جیسے یہ سنا علی ایک بار گھر سے نکلے, ہاتھ میں علی کے ایک کھجور کی ٹہنی ہے, علی چلے اور اس کے بعد لوگوں سے پکار کر کہا
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين.